اگر آپ دنیا کے نقشے پر مشرق وسطی، شمالی افریقہ، مشرقی بغیرہ روم اور وسطی ایشیا کے علاقوں کو دیکھیں تو آپ شاید تقریباً تمام جنگ زدہ یا کشیدگی کے شکار علاقوں میں ترکی کی موجودگی دیکھ کر حیران ہوں گے۔ اگر اب تک اس جانب آپ نے توجہ نہیں دی تو آپ ہیں بالکل ٹھیک جگہ پر، کیونکہ اس پہلو سے کہانی ہم آپ کو سنا رہے ہیں۔ آپ سن رہے ہیں ہدا اکرام کو اور یہ ہے بی بی سی اردو کی پوڈ کاسٹ۔ چند سال پہلے تک ترکی کا دعویٰ تھا کہ اس کے اپنے پڑوسیوں کے ساتھ تعلقات کشیدہ نہیں ہیں، لیکن آج شام، لیبیا اور ناگورنو کرباخ جیسے کشیدگی زدہ علاقوں میں ترکی کی صاف موجودگی نظر آتی ہے۔ شام اور اس کے اپنے علاقوں میں وہ کردوں کے ساتھ برسر پیکار نظر آتا ہے، جبکہ قبرص کے معاملے پر وہ ایتھنز کے ساتھ نمبرد آزما ہے۔ بغیرہ روم کے خطے میں ترکی توانائی کے وسائل پر قبضہ کرنے کی دوڑ میں یونان اور دیگر ممالک کے ساتھ ٹکراؤ کی حالت میں ہے۔ اسی طرح روس، امریکہ، اسرائیل، یورپی یونین اور نیٹو کے ساتھ بھی ترکی کی کشیدگی بڑھتی جا رہی ہے۔ 600 سال تک سلطنت عثمانیہ جنوب مشرقی یورپ سے لے کر موجودہ آسٹریا، ہنگری، بلکان، یونان، یوکرین، عراق، شام، اسرائیل، فلسطین اور مصر تک پھیلی ہوئی تھی۔ 16ویں اور 17ویں صدی کے درمیان اس سلطنت کے اثر و رسوخ میں مزید اضافہ ہوا۔ اس کا دائرہ اختیار شمالی افریقہ کے ملک الجیریا سے لے کر عرب ممالک تک تھا۔ ماہرین کا خیال ہے کہ سن 2002 سے ترکی میں برسر اقتدار رجب طیب اردگان حکومت نے اپنی سنہری تاریخ کے پیش نظر ایک پرجوش اور حوصلہ افزا خارجہ پالیسی مرتب کی ہے۔ ترکی کی عوام اور وہاں کی فوج اپنے ملک کو آبادی و معاشی حیثیت اور تجارتی صلاحیت کے لحاظ سے ایک علاقائی طاقت کے طور پر دیکھتے ہیں۔ ترکی کی سرحد 8 ممالک سے ملتی ہے۔ یہاں آبادی کا 74% سنی مسلمان، جبکہ کل آبادی تقریباً 8.5 کروڑ ہے۔ خیال رہے کہ ترکی کا قیام عثمانیہ سلطنت کے خاتمے کے بعد عمل میں آیا۔ ترکی نے سن 1928 سے باضابطہ طور پر سیکولرزم کی پالیسی اپنائی ہوئی تھی، تاہم یہاں کے معاشرے اور سیاست پر اسلام کے اثرات نمایاں تھے۔ صدر اردوان نے ابتدا میں اسلام پسندوں اور سیکولر افراد کے درمیان مصالحت پیدا کرنے کی کوشش کی، لیکن اسی کے ساتھ ہی ایک مضبوط مذہب پسند خود مختار حکومت کی بھی بنیاد رکھی۔ سن 2014 اور سن 2016 کے درمیان ترکی نے پڑوسیوں کے ساتھ کوئی تنازع نہیں کی پالیسی کو فروغ دیا، اور اس کے بعد انہوں نے بہت سے بین الاقوامی تنازعات میں ثالثی کے لیے اپنی خدمات پیش کی۔ ترکی نے غیر فوجی سرگرمیوں کو بھی فروغ دینا شروع کیا۔ مثال کے طور پر اس نے افریقہ اور لاطینی امریکہ میں اپنے سفارت خانے کھولے اور ثقافتی اور تہذیبی مفاہمت کی کوشش بھی کی۔ آسٹریا کی یونیورسٹی آف گرادز میں سینٹر فار ساؤتھ ایسٹ یورپین اسٹڈیز کی پروفیسر کریم آکٹن کا کہنا ہے کہ اردوان نے بلکان اور مشرق وسطی میں سرمایہ کاری کی حوصلہ افزائی کی اور شام، اردن اور لبنان کے ساتھ مل کر ایک آزاد تجارتی خطے کی تشکیل دی۔ اسرائیل اور فلسطین کے تنازع میں بھی ترکی اہم اور متضاد کردار ادا کرتا نظر آتا ہے۔ اردوغان اور اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نتن یاہو کے درمیان معاندانہ تعلقات کی بات عام ہے۔ سن 2010 میں اسرائیل اور ترکی کے درمیان سفارتی محاذرائے کی صورتحال اس وقت پیدا ہو گئی تھی جب ترکی نے انسانی بنیادوں پر فلسطین کی مدد کی۔ اس کے بعد دونوں ممالک کے درمیان تجارتی اور فوجی تعلقات کافی حد تک کم ہو گئے تھے۔ ترکی فلسطین کی حمایت کرتا ہے۔ وہ تل ابیب سے امریکی سفارت خانے کو یروشلم منتقل کرنے کی امریکی فیصلے پر تنقید بھی کر چکا ہے، کیونکہ ترکی کے مطابق یہ اقدام اقوام متحدہ کی قرارداد کے منافی ہے۔ بحرین اور متحدہ عرب امارات نے حال ہی میں اسرائیل کو تسلیم کیا ہے اور فلسطین کی امداد سے ہاتھ کھینچ لیا ہے۔ ترکی نے گزشتہ ماہ استنبول میں دو فلسطینی دھڑوں الفتح اور حماس کے مابین ثالثی کروانے کی کوشش بھی کی ہے۔ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کی جانب سے اسرائیل کے متعلق دباؤ پر ترکی نے قطر کی حمایت کی ہے، اور اسی بنیاد پر وہ مصر کو بھی تنقید کا نشانہ بناتا رہا ہے۔ اس کا الزام ہے کہ مصر نے اخوان المسلمین کو بدنام کیا ہے۔ ترکی کے ان تمام رویوں کے باوجود یہ اشارے مل رہے ہیں کہ اسرائیل کے ساتھ اس کے تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں۔ طیب اردوغان کا بتدریج اپنی فوج پر کنٹرول بڑھتا جا رہا ہے۔ ترک فوج روایتی طور پر سیکولر رہی ہے۔ انہوں نے عرب سپرنگ کے دوران اخوان المسلمین کی حمایت کی تھی۔ اس کے علاوہ انہوں نے شام میں بشار الاسد کے خلاف اسلامی ملیشیا کی بھی حمایت کی ہے۔ جولائی سن 2016 میں ترکی میں بغاوت کی ناکام کوشش کے بعد انہوں نے ایک سخت گیر نظریہ اپنا لیا ہے۔ امن کے شعبے میں کام کرنے والے ادارے پینار کے مطابق معاشی اور مالی بحران اور شامی مہاجرین کی کثیر تعداد میں موجودگی سے اردوان کی پارٹی کو نقصان پہنچا ہے، اور اس سے دائیں بازو کی جماعت اور قوم پرست نیشنل ایکشن پارٹی کو فائدہ پہنچا ہے۔ استنبول کی قادر ہاس یونیورسٹی کے پروفیسر سولی اوزیل نے اعتراف کیا ہے کہ سرد جنگ کے بعد مختلف مکتبہ فکر کے حامل گروہوں میں یہ خیال پھیلایا گیا کہ ترکی کا اپنے مفادات کے بارے میں توسیع پسندانہ نظریہ رہا ہے اور خلیجی ممالک میں علاقائی تسلط چاہتا ہے۔ سرد جنگ کے دوران ترکی مغرب کا مضبوط اتحادی تھا اور نیٹو اور یورپی کونسل کا رکن ملک بھی تھا۔ اس کے جغرافیائی محل وقوع اور ثقافتی خصوصیات کی وجہ سے، جس میں اسلام ایک مضبوط سیکولر روایت کے ساتھ موجود ہے، اسے مشرق اور مغرب کے مابین ایک پل سمجھا جاتا تھا۔
اس کے ساتھ ہی اس علاقے میں اقوام متحدہ کی اثر و رسوخ کے خلاف ایک دیوار بھی سمجھا جاتا تھا۔ ستمبر سن 2001 کے واقعے کے بعد بھی بنیاد پرست سیاسی اسلام کے اثرات یہاں سے دور رہے۔ اس کے باوجود ایسا بھی نہیں تھا کہ ترکی کی غیر متنازع حیثیت مسلم تھی۔ نیٹو کے دوسرے ملک یونان کے ساتھ قبرص کی خود مختاری کے معاملے پر وہ جنگ کی حالت میں آ گیا تھا۔ سن 1974 میں قبرص کے شمالی علاقے پر ترکی نے تجاوزات کی تھی۔ سن 1983 میں ترکی نے اس علاقے کو ترکی کا شمالی جمہوریہ قرار دیا تھا، تاہم اسے بین الاقوامی سطح پر تسلیم نہیں کیا گیا۔ گزشتہ اگست یونان اور ترکی کے درمیان کشیدگی ایک بار پھر شروع ہوئی جب اردوان نے قبرص کے اس علاقے میں گیس تلاش کرنے کی کوشش شروع کی۔ کردوں کی وجہ سے بھی ترکی کی مغرب کے ساتھ محاذرائی کی صورتحال بنی ہوئی ہے۔ کردوں کی آبادی 2 کروڑ ہے اور یہ 4 ممالک عراق، شام، ترکی اور ایران میں پھیلے ہوئے ہیں۔ کرد ترکی کے مشرقی خطے اناتولیا میں بڑی تعداد میں آباد ہیں۔ وہاں کردوں کی 55% آبادی ہے۔ یہ ترکی کی کل آبادی کا 20% حصہ بنتے ہیں۔ کئی عشروں سے کردوں کی آزادی کے خلاف ترکی حالت جنگ میں ہے اور انہیں دبانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اکتوبر سن 2019 میں ترک فوج نے شام کے شہر ادلب میں داخل ہو کر کرد تنظیم شامی ڈیموکریٹک اتحاد پارٹی اور اس کی مسلح ونگ پیپلز پروٹیکشن یونٹس پر حملہ کیا تھا۔ وہاں کرد جنگجو امریکہ، فرانس اور برطانیہ کی مدد سے دولت اسلامیہ کے خلاف لڑ رہے ہیں۔ اردوان کا خیال ہے کہ شام میں کردوں کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کی وجہ سے ترکی میں بھی کردوں کی علیحدگی پسندی کا حوصلہ بڑھ سکتا ہے۔ روس اور ترکی لیبیا میں جاری خانہ جنگی میں مختلف فریقوں کی حمایت کر رہے ہیں۔ افریقہ میں تیل کے سب سے بڑے ذخائر لیبیا میں موجود ہیں۔ گزشتہ سال دسمبر میں ترک حکومت نے اعلان کیا تھا کہ وہ لیبیا کی قومی معاہدے کی حکومت جی اے این کو فوجی مدد فراہم کرے گی۔ جی اے این کا ترکی کی فوج، قطر، اٹلی اور اخوان المسلمین کی بدولت ملک کے مغربی حصے پر کنٹرول ہے۔ مشرقی وغیرہ روم کے علاقے میں توانائی کے وسائل پر فرانس کے مفادات بھی ترکی سے متصادم ہیں۔ لیبیا کے علاوہ ناگورنو کارباخ کے علاقے میں ترکی اور روس آمنے سامنے آ چکے ہیں۔ اگر ایک طرف روس آرمینیا اور آذربائیجان کے مابین ثالثی کی کوشش کر رہا ہے تو وہیں ترکی نے آذربائیجان کی کھل کر حمایت کی ہے۔ اس سے قبل ترکی سفارتی طور پر آذربائیجان کی حمایت کرتا رہا ہے، لیکن روس کے مطابق ترکی نے ہتھیاروں سے بھی آذربائیجان کی مدد کی ہے۔ بین الاقوامی سطح پر ناگورنو قرباخ خطے پر آذربائیجان کا کنٹرول تسلیم کیا گیا ہے، لیکن اس خطے میں بسنے والی اکثریت آرمینیائی ہے۔ یہ دونوں ممالک پہلے سوویت یونین کا حصہ تھے۔ روس اور ترکی کے درمیان سیاسی تعلقات طویل عرصے سے بلقان، بغیر اسود اور قفقاز اور مشرق وسطی پر اثر و رسوخ قائم کرنے اور انہیں کنٹرول کرنے کے گرد گھومتا رہا ہے۔ دونوں ممالک مختلف مسائل پر مختلف موقف رکھنے کے باوجود اس بات پر متفق ہیں کہ انہوں نے مستقبل پر مبنی نظریہ اپنا رکھا ہے۔ اردوان اور ولادیمیر پوٹن دونوں رہنماؤں کا خیال ہے کہ یہ دنیا ایک کثیر قطبی دنیا ہے اور ان کے ممالک چین اور دیگر ابھرتے ہوئے ممالک کے ساتھ ساتھ امریکہ اور یورپ سے زیادہ طاقت حاصل کرنے کے خواہاں ہیں۔ ترکی کے امریکہ کے ساتھ تعلقات بھی کم تضادات والے نہیں ہیں۔ امریکہ کی یہ کوشش رہی ہے کہ رجب طیب اردوغان کی حکومت کا میلان مکمل طور پر ایران کی جانب نہ ہو۔ ترکی نے ہمیشہ ایران کے ساتھ جوہری معاہدے سے دستبرداری کے ٹرمپ انتظامیہ کے فیصلے کو تنقید کا نشانہ بنایا ہے، لیکن دوسری طرف ترکی میں امریکہ اور نیٹو کا فوجی اڈہ ہے۔ اس اڈے سے ماضی میں افغانستان، عراق اور دیگر مقامات پر فوجی کاروائیاں کی گئی تھیں۔ بہرحال اب اردوغان کی حکومت نے اس فوجی اڈے کو بند کرنے کی دھمکی دی ہے۔ یورپ سے باہر ترکی کا نام وینزویلا کے سیاسی بحران میں بھی لیا جا رہا ہے۔ دسمبر میں وہاں انتخابات ہونے والے ہیں اور ترکی یورپی یونین کے ساتھ اپوزیشن سیاسی جماعتوں کو انتخابی عمل میں حصہ لینے پر راضی کرنے کی کوشش میں مصروف ہے۔ یورپی یونین اس عمل کا مشروط حصہ بننے کے لیے تیار ہے، لیکن امریکہ اس کی مخالفت کر رہا ہے۔ کارنگی تھنک ٹینک میں یورپ کے مارک پیرینی کا کہنا ہے کہ یورپ کے نقطۂ نظر سے دیکھیں تو ترکی کی 3 شناختیں ہیں۔ معیشت اور تجارت کے معاملے میں ترکی یورپ کا اسٹریٹجک پارٹنر ہے، وہ مشرق وسطی اور مشرقی بغیرہ روم میں یورپ کا مخالف ہے اور نیٹو میں ایک منفی کھلاڑی ہے۔